Mustafa, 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 Noori Sunnat hai kauno makaan mein, kya tajalli thi tere bayaan mein. عبد سلطان کھڑے ایک صف میں کیا اثر تھا رسالت کی شان میں نور سنت ہے کونوں مکان میں کیا تجلی تھی تیرے بیان میں عبد سلطان کھڑے ایک صف میں کیا اثر تھا رسالت کی شان میں فرق کالے او گورے کا تو نے کس طرح سے مٹایا جہاں میں فرق کالے او گورے کا تو نے کس طرح سے مٹایا جہاں میں کس طرح سے مٹایا جہاں میں یہ تھا تیری غلامی کا صدقہ شان سلطانیت شتر بان میں نور سنت ہے کون اور کہاں میں کیا تجلی تھی تیرے بیان میں عبد سلطان کھڑے صف میں کیا اثر تھا رسالت کی شان میں جس نے کانٹے بچھائے تھے دیکھا گل بدامہ تیرے بوستاں میں جس نے کانٹے بچھائے تھے دیکھا گل بدامہ تیرے بوستاں تیرے بوستاں میں جو چلا تیرے نقش قدم پر کامران ہے وہ دونوں جہاں میں نور سنت ہے کونوں مکان میں کیا تجلی تھی تیرے بیان میں عبد سلطان کھڑے عشق صف ہو قمر جیسے انجم میں روشن آپ تھے محفل اختراں میں ہو قمر جیسے انجم میں روشن آپ تھے محفل اختراں میں آپ تھے محفل اختراں میں آپ کی شان بے انتہا کو کس طرح لائے اختر بیان نور سنت ہے کونوں مکان میں کیا تجلی تھی تیرے بیان میں عبد سلطان کھڑے ایک صف میں اثر تھا رسالت کی شان میں جس پہ ہوتی ہے رحمت خدا کی آپ کا عشق ہے اس کے جان میں جس پہ ہوتی ہے رحمت خدا کی آپ کا عشق ہے اس کے جان میں آپ کا عشق ہے اس کے جان میں گھر نہ صلی علی ہو زبان پر کیا اثر ہوگا آہو فغان میں نور سنت ہے کونوں مکان میں کیا تجلی تھی تیرے بیان میں عبد سلطان کھڑے ایک صف میں
کیا اثر تھا رسالت کی شام میں. شرط توحید کا مل یہی ہے, آپ کا عشق ہو قلب و جان میں. شرط توحید کا مل یہی ہے, آپ کا عشق ہو قلب و جان میں. آپ کا عشق ہو قلب و جان میں. نام کے صاحب پیارا محمد, جن کے صدقے میں ایمان ہے جان میں. کیا کہوں رفعت شان گنبد, کچھ نہیں دم ہے اختر زبان میں. سنت ہے کونو مقام میں, کیا تجلی تھی تیرے بیان میں. اب تو سلطان کھڑے عشق صف میں, کیا اثر تھا رسالت کی شان میں. جس نے کانٹے بچھائے تھے دیکھا, گل بدامہ تیرے بوستاں میں. جس نے کانٹے بچھائے تھے دیکھا, گل بدامہ تیرے بوستاں میں. گل بدامہ تیرے بوستاں میں. جو چلا تیرے نقش قدم پر, کامران ہے وہ تو کون مقام کیا تجلی تیرے بیان میں. اب تو سلطان کھڑے ایک صف میں, کیا اثر تھا رسالت کی شان میں. نور سنت ہے کون مقام میں, کیا تجلی تھی تیرے بیان. اب تو سلطان کھڑے ایک صف میں, کیا اثر تھا رسالت کی شان میں. مصطفیٰ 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 مصطفیٰ.